السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون کہہ دیجئے کہ آسمان و زمین میں جو بھی ہیں غیب کا علم اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا انہیں تو یہ بھی نہیں معلوم کہ کب اٹھائے جائیں گے سامعین کرام عزیز اور دوستو بزرگوں اور بھائیوں اس سے پہلے کی مجلسوں میں سورہ نمل کی مختلف آیتوں کی تفسیر ہم آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہو چکے ہیں اور ہمیں امید ہے کہ آپ نے فائدہ اٹھایا ہوگا آج کی گفتگو ہماری سورہ نمل کی آیت نمبر 65 پر ہے جس میں عقیدے کا ایک اہم مسئلہ بیان کیا گیا ہے ہمیں امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں گے اور اللہ کے کلام کی تفسیر کی روشنی میں عقیدے کی وضاحت فرمائیں گے سماعت فرمائیں گے جزاکم اللہ خیر فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ کہہ دیجئے کہ آسمان و زمین میں جو بھی ہیں چاہے انسان ہو جنات ہو جن ہو فرشتے ہو کوئی بھی مخلوق ہو غیب کا علم اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا اور سب کو مرنا ہے کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام تو ان میں سے کسی کو یہ بھی نہیں پتا کہ کب کس کی موت ہوگی اور کب کس کو اٹھایا جائے گا موت کا علم بھی غیب کا علم ہے اور مرنے کے بعد اٹھائے جانے کا علم بھی غیب کا علم ہے موت یقینی ہے اور مرنے کے بعد اٹھایا جانا بھی یقینی ہے اس پر ہمارا ایمان ہے کب موت ہوگی یہ کوئی نہیں جانتا کب اٹھایا جائے گا یہ بھی کوئی نہیں جانتا اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ فرمایا ان اللہ عندہ علم الساعة وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت اللہ رب العالمین ہی ہے وہ جس کے پاس قیامت کا علم ہے قیامت کہتے ہیں کہ دنیا فنا ہو جائے گی اور اس کے بعد پھر لوگ اٹھ کر کے اپنی قبروں سے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں گے قیامت یعنی کھڑے ہونے کا مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کا دن تو قیامت کب قائم ہوگی اللہ کو اس کا علم ہے اور بارش کب اترے گی بارش کب نازل ہوگی اس کا بھی علم اللہ کے پاس ہے محکمہ موسمیات ہواؤں کو دیکھ کر کے موسم کو دیکھ کر کے ایک پیشین گوئی کر دیتا ہے کہ یہاں سے بادل یہاں تک گیا یہاں سے گھٹا اٹھی آشا ہے امید ہے کہ اتنی دیر میں بارش ہوگی کبھی وہ صحیح پہنچتا ہے کبھی اس کی خبر غلط ہوتی ہے اسے وہ ایک اندازے سے اپنی خبر دیتا ہے لیکن حقیقی علم بارش کب ہوگی کہاں ہوگی کتنی ہوگی اس کا علم اللہ کے پاس ہے وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ رحم میں بچہ ہے یا بچی ہے اس کا علم اللہ کے پاس ہے بعض لوگ کہہ سکتے ہیں کہ آج تو سائنس اور ٹیکنالوجی نے ترقی کی سونوگرافی کے ذریعے اور الگ الگ مشینوں کے ذریعے پتہ لگا لیا جاتا ہے کہ بچہ ہے یا بچی ہے پہلی چیز یہ پتہ اس وقت لگایا جاتا ہے جب اللہ رب العالمین جسم کو بنا دیتا ہے اور اس کے بعد اگر اس سے پہلے بھی نطفے وغیرہ سے کوئی ریسرچ وغیرہ کر کے کسی نتیجے پر پہنچیں تو یہ اللہ کی بناوٹ کے بعد ہی یہ فیصلہ ہے کہ اس میں کون سے جنین زیادہ ہیں اس میں کون سا مادہ زیادہ ہے حقیقی فیصلہ تو اللہ کا ہے حقیقی علم اللہ کا ہے انسان دنیا میں آنے کے بعد گونگا ہوگا بہرا ہوگا اندھا ہوگا لولا ہوگا لنگڑا ہوگا کافر ہوگا مشرک ہوگا ہدایت پر رہے گا گمراہی پر رہے گا اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے تو وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ رحم میں جو ہے اس کا حقیقی علم اللہ کے پاس ہے اس کی کوئی جزئیات انسان اللہ کی بناوٹ کے بعد اگر دریافت کر لے نئی مشینوں سے تو یہ بھی اللہ کی ایک نعمت ہے کہ اللہ کی بناوٹ کے بعد انسان نے مشینوں سے کچھ پتہ لگایا مگر حقیقی چیزیں تو انسان کے علم میں نہیں ہیں صرف اللہ کے پاس ہے وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَّاذَا تَكْسِبُ غَدًا کل انسان کیا کرے گا آنے والا دن کس کا کون سا پروگرام لے کر چلے گا زندہ رہے گا مرے گا کوئی جانتا ہے کل کا علم کسی کے پاس نہیں ہے کل کا مطلب کل کی صبح آنے والا وقت آنے والا لمحہ آنے والا کوئی بھی مرحلہ انسان نہیں جانتا ہے
کیونکہ وہ اس کے اختیار میں نہیں ہے اور کس کی موت کہاں واقع ہوگی مادہ تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت موت کس کی کہاں ہوگی کون کہاں مرے گا یہ بھی کوئی نہیں جانتا پیدا کہیں ہوتا ہے مرتا کوئی کہیں اور ہے آج بمبئی کے قبرستان بمبئی کے لوگوں سے نہیں بھرے ہیں یہ پورے ہندوستان کے الگ الگ جگہوں پہ پیدا ہونے والے لوگ جو معاش کے لیے آئے اور یہاں پلے بڑھے رہے اور یہیں مر گئے اور دفن ہو گئے مکہ کا قبرستان ہو یا مدینہ کا یہ صرف اہل مکہ اور مدینہ سے نہیں بھرا ہے پوری دنیا سے حج کرنے والے عمرے کرنے والے زیارت کرنے والے آئے اور وفات پائے اور ایک بڑی تعداد وہاں پر باہر کے لوگوں کی دفن ہے یہی حال دنیا کے سارے ملکوں کا ہے کیونکہ موت کب ہوگی کہاں ہوگی اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے تو فرمایا کہ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ یعنی انہیں یہ بھی نہیں پتا کہ یہ کب اٹھائے جائیں گے مرنا ہے قیامت کا علم صرف اللہ کے پاس ہے ہاں بندوں کو اللہ نے قیامت کی بعض نشانیاں بتا دی ہیں اس لیے بتا دی کہ ان کے ذریعہ بندہ اپنی آخرت اور موت کو یاد کرے جیسا کہ حدیث جبریل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ قیامت کب آئے گی تو آپ نے بڑی وضاحت اور صراحت سے کہا کہ اس کے بارے میں تم سے زیادہ نہیں جانتا مل مسئول عنہ بعلم من السائل تو پھر حضرت جبریل نے کہا کہ کچھ نشانیاں بتائیے تو آپ نے چند نشانیاں بتائیں کہ ننگے پیر چلنے والے چرواہے یہ اونچی بلڈنگیں بنا کے فخر کریں گے اولاد نافرمان ہوگی اور الگ الگ نشانیاں آپ بتاتے رہے پوری حدیث اور علامات ساعت اور علامات قیامت کے باب میں آپ سنتے ہوں گے تو غیب کا علم مرنے کے بعد اٹھائے جانے کا علم یہ صرف اللہ کے پاس ہے انسان کے پاس اس کا کوئی علم نہیں ہے نا ابھی دنیا موجود ہے اب دنیا کتنی بڑی ہے دنیا کی صبح اور دنیا کا چھوٹا سا لمحہ کتنا بڑا ہے اس کا علم اللہ کے پاس ہے کہ دنیا کب فنا ہوگی لیکن فنا ہوگی کل من علیہا فان تو اسی لیے اللہ نے اپنے رسول سے خطاب کر کے کہا کہ کہہ دیجئے کہ غیب کا علم آسمان و زمین میں جو لوگ بھی ہیں کوئی بھی ہیں اللہ کے سوا کسی کے پاس نہیں ہے اور اللہ کے سوا اگر کوئی غیب کا علم ہونے کا دعویٰ کرے تو یہ کفر ہے اس لیے کہ غیب کا علم اللہ کی خاص صفت اور خاص علم ہے اس کا اور نبی کو بھی غیب کا علم نہیں تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات اور یہ حکم دے کر کے اس عقیدے کی اللہ نے وضاحت کر دی کہ جو علم اللہ کے ساتھ ہے اللہ کے ساتھ خاص ہے بندہ اس میں کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا آج بہت سارے لوگوں کے بارے میں بزرگوں کے بارے میں پیروں کے بارے میں کہ ان کو غیب کا علم ہے مستقبل کا علم ہے یہ سب ساری کے ساری چیزیں میرے بھائیوں قرآن کی یہ ایک آیت سب کی نفی کرتی ہے جس میں اللہ نے فرمایا کہ قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله وما يشعرون ايان يبعثون اور قرآن کی بے شمار آیتیں اللہ کے نبی کے علم غیب کی نفی کرتی ہیں اور پوری کائنات میں کسی کے پاس غیب کا علم نہیں اس کی نفی کرتی ہیں اس لیے کہ ایمان اور عقیدے کا مسئلہ ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ایمان و عقیدے کی سلامتی عطا فرمائے اور علم کا وہ حصہ جو اللہ کے ساتھ ہے اللہ کے لیے خاص ہے اسے اللہ کے لیے خاص کرنے کی جو ہے کا ایمان و عقیدہ عطا فرمائے اور علم کا جو حصہ اللہ نے بندوں کو دے دیا عمل کے لیے عبرت کے لیے اللہ اس علم سے ہمیں عبرت اور عمل حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین سامعین کرام عزیز اور دوستو آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں سورہ نمل کی یہ 65 نمبر کی آیت کی تفسیر تھی اب 66 نمبر کی آیت کی تفسیر میں بھی آخرت ہی کا کچھ حصہ اور اس کا علم بیان کیا جا رہا ہے آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں انشاءاللہ اگلی نشست میں اس پر گفتگو ہوگی اللہ ہمیں اور آپ کو ایمان و عقیدے کی سلامتی عطا فرمائے جزاکم اللہ خیر والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں